السلام علیکم ناظرین، کیسے سے لوگ؟ آج ہمارے گھر مسٹر ایچ کے آئے ہیں، بڑی شخصیت آئی ہوئی ہیں ہمارے بڑے گیسٹ ہیں۔ تو آج میری ہیپی برتھ ڈے ہے، تو میں 13 سال کا ہو چکا ہوں۔ تو اب آگے کی ویڈیو سن لیتے ہیں۔ آج کی افطاری رسمان، یہ حسن بھائی بیٹھے ہیں، کنگ آف کنگ۔ یہ مصروف ہیں پاپا۔ فاطمہ نہیں چھوڑ دو، آپ نہیں کھول سکتی، ادھر کر لو نا، ٹینشن نہ کرو۔ چلو جی، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے، ہیپی برتھ ڈے، ہیپی برتھ ڈے، ہیپی برتھ ڈے، السلام علیکم۔ ہوں نہیں ہوں، ٹھیک ہے، ویڈیو بنا، وہ کانٹینر بنا، کانٹینر کے ہر دس منٹ کا ٹائم بنا، ویڈیو وہ رکھ کس کا کانٹینر بنا کے، پہلے پاپا کی مان لے، دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ آج ہم نے مسٹر ایچ کے کو کافی کرنے کی بہت کوشش کیا، لیکن ان کی زبان پہاڑی ہے اور مجھے پہاڑی تھوڑی کم آتی ہے، میری زبان اردو ہے۔ ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ تو آج کا ولاگ یہاں پہ ختم ہوا ہے۔ تو چینل کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ساتھ بیل آئکن کو بھی ضرور دبائیے گا۔ اللہ حافظ۔